अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज मैं जो वाक़या लेके हाजिर हुआ हूँ जो बिजनौर यूपी का है। जो एक अल्लाह वाले बुज़ुर्ग थे, उनका इंतकाल होने के बाद उसके कब्र में क्या हश्र हुआ, क्या हुआ, जो सच्चा वाक़या है, जो आगे वीडियो में मुफ्ती एम कासमी साहब इस वाक़या को बेहतरीन अंदाज में बयान कर रहा है। तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें और वीडियो को शेयर करें और अपने कब्रिस्तान की कैसे हम हिफाजत करेंगे, कैसे देख रेख करेंगे, ये भी बहुत ज़रूरी है। तो चलिए वक्त को ज़ाय किए बगैर आप लोग को वीडियो दिखाते हैं। वीडियो को पूरा देखें और वीडियो देखने के बाद जब वीडियो आपको पसंद आ जाए, वीडियो अच्छा लगे, तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आप लोग सपोर्ट करते रहिए, इंशाल्लाह मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के वीडियो लेकर हाजिर होता रहूँगा। तो चलिए वीडियो दिखाते हैं आप लोग। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त मैं बिजनौर में अपने अजीज़ दोस्त और पीछे भी हमारे माशाल्लाह मुफ्ती अरशद साहब बैठे हैं, मुफ्ती कासिम साहब हैं। आज अपने हज़रत की मजलिस में आना हुआ था नेहटोर, तो यहीं के एक पास के कस्बे की खबर है और सोशल मीडिया पे 3 दिन पहले मैं देख भी रहा था। एक भाई ने मुझे वो वीडियो भेजी भी थी कि आप इस पर कुछ बताएं, क्योंकि एक कारी सैफुर रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह हैं और थे पहले, उनका तकरीबन 3 महीने पहले जुलाई में 25 जुलाई में उनका इंतकाल हुआ था और उनको दफन कर दिया गया था। अब होता क्या है कि कुछ लोग कब्रिस्तान में 3-4 दिन पहले की ये बात है, फातिहा पढ़ने के लिए गए, क्योंकि अपने अजीज की कब्र पे जाना भी चाहिए। जब वो कब्रिस्तान गए और कब्र के पास खड़े हुए थे तो उन्होंने देखा कि कब्र में से जो है ना, ऐसा लग रहा है कि कब्र में कुछ किया गया है। गौर से देखा तो पता चला कि उसका जो सर है मुर्दे का, वो सर गायब है। जब छानबीन की गई तो कुछ और ही मैटर समझ में आया बाहर। अब पुलिस जो है वो जिन बदमाशों ने ये काम किया है और किस वजह से किया है, उन तमाम पहलुओं पर गौर कर रही है। और वो जो कस्बा है वो यहीं करीब में है। तो मुफ्ती कासिम साहब से गुजारिश करूंगा कि इस सिलसिले में, क्योंकि मुफ्ती कासिम साहब तो यहीं के रहने वाले हैं और उनके मुताल्लिकीन में जो कारी सैफुर रहमान साहब उनको बहुत अच्छे से जानते भी हैं, तो मुफ्ती साहब बताएंगे कि मुफ्ती साहब ऐसा क्यों हुआ और इसके पीछे का क्या सीन है, पूरा ज़रा बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये असल में बात है खाड़ी की। हम इस वक्त नेहटोर में हैं, जहाँ से करीब में ही एक काफ़ी बड़ा गांव है खाड़ी। मेरा वहाँ ननियाल भी है, बल्कि कारी सैफुर रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह जिनके साथ ये वाक़या पेश आया, मेरी उनसे बहुत मुलाकातें हैं। और कारी साहब का घर मेरी नानी के घर के करीब में ही है। और जिस मस्जिद में कारी साहब नमाज़ पढ़ाते थे, मैंने बहुत मरतबा उनके पीछे नमाज भी पढ़ी है, क्योंकि मैंने अपनी मौलवियत की शुरुआत खाड़ी से ही की थी। अरबी अव्वल और दो मैंने वहीं पढ़ा है। तो बहरहाल कारी साहब साहिब निस्बत बुजुर्ग थे और आपको तो पता है कि रात हमारे हज़रत मौलाना सलमान साहब बिजनौरी उस्ताद हदीस दारुल देवबंद जो पीर साहब के खलीफा भी हैं, यहाँ हमारे हज़रत की इस्लाही मजलिस थी नेहटोर में। तो रात हज़रत ने बाज़ाब्ता अपने बयान के शुरू में इस पर बात भी की है, शुरू में कई मिनट कारी साहब की शख्सियत के ऊपर। और कारी साहब की कब्र पर हज़रत कल फातिहा पढ़ने गए भी थे और हज़रत ने वहाँ जो कह लीजिए उनकी करामात देखी, उनका रात अपने बयान में इजहार भी किया। वो बयान में इंशाअल्लाह अपने चैनल पे अपलोड भी करूँगा। तो खुलासा ये है कि ये कारी साहब की कब्र के साथ जिन्होंने छेड़खानी की है, वो यकीनन उनकी शख्सियत से, बल्कि यूँ कह लीजिए कि इस्लाम और इंसान से वो वाकिफ़ ही नहीं है। अगर इंसान की अजमत उनके दिलों में होती तो वो ये हरकत न करते। एक मुर्दे के साथ इतनी घिनौनी हरकत, वो भी इतने बड़े बुजुर्ग के साथ, ये अकल में आने वाली नहीं है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर मेरी खुद जो वहाँ उनके मुताल्लिकीन हैं उनमें से 1-2 से बात हुई, चूँकि मेरा ननियाल है, और जो उनकी कब्र पर वहाँ गए हैं उसी वक्त, उनमें से भी मेरी 1-2 से बात हुई। उन्होंने बतलाया कि हकीकत तो अभी तक कोई वाज़ेह नहीं हुई है कि ऐसा क्यों हुआ। अलबत्ता ऐसा महसूस होता है कि किसी तांत्रिक ने ये सब शरारत की है उनके साथ।
وہ پولیس میں مقدمہ پہنچ چکا ہے. وہاں کے DCP نے باضابطہ ایک اعلان بھی جاری کیا تھا ویڈیو بیان میں کہ ہم ان لوگوں کی چھان بین کر رہے ہیں اور ان لوگوں کو سخت سے سخت ہم سزا دیں گے اگر پکڑے جاتے ہیں. بہرحال میں تو یہ کہوں گا کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ قاری صاحب کی مغفرت فرمائے اور ان کے گھر والوں کو اس عظیم حادثے پر اللہ صبر کی توفیق مرحمت فرمائے. میں سوچ رہا تھا جب وہ خبر میرے پاس بھیجی گئی تھی کہ اس سلسلے میں ویڈیو بناؤں گا، لیکن موقع نہیں مل پایا. اور کل جب یہاں بجنور کا سفر تھا تو مفتی صاحب نے اس کا ذکر کیا، تو میں نے سوچا کہ لو موقع ہے تو اس خبر پر ہی بات کر لیتے ہیں. یہ سارا جی دعا جو تھی بہت مؤثر تھی. اچھا، مشہور یہ ہے اور ہوتا بھی یہی تھا کہ اگر کوئی عورت بچے کو دودھ پلاتی ہے اور دودھ نہیں اتر رہا ہے تو وہ زیرے پہ دم کیا کرتے تھے، اور اس دم کرنے کے نتیجے میں اس ماں کا دودھ ماشاءاللہ بہت اترتا تھا. اس کے علاوہ بھی جب بھی وہ دم کیا کرتے تھے وہ بہت مؤثر ہوتا تھا. اور اس دن واقعہ یہی ہوا کہ میں نے گروپ میں دیکھا کہ قاری صاحب کے تعلق سے خبر ہے، تو میں نے تحقیق کی تو پتہ چلا کہ وہ رات میں کسی نے حرکت کی ہے اور پورا حصہ سر کا حصہ جو ہے اوپر والا وہ غائب ہے. بڑا افسوس ہوا اور لوگوں نے بہت غم اور غصے کا اظہار بالکل غم کی بات بھی ہے. جی بہت بڑا حادثہ تھا، کیونکہ ضلع بجنور کی ایک مشہور شخصیت تھی، متفق علیہ شخصیت تھی. قاری صاحب الرحمان کھاری والے اس سے مشہور تھے ہمارے پورا ضلع بجنور میں. اور آپ نے دیکھا بھی ہے کہ تذکرہ ہوا ماشاءاللہ. اب ایک سوال یہ آتا ہے کہ آخر جی مولانا کا جب نام آیا ہوگا اور ایسی خبر چلی ہوگی تو لوگوں کے مائنڈ میں یہ چیز آتی ہے کہ یار یہ کوئی خراب مولانا ہوں گے اس لیے ایسا واقعہ پیش آیا. تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ایسی چیزوں کا ہو جانا ہے نا، مان لیجیے کسی کا سر غائب ہو گیا، کوئی کسی کا شبیہ لے جاتا ہے پورا، یا کوئی اور حادثہ پیش آ گیا، تو دنیا کے اندر جو ہے نا یہ دنیا دارالامتحان ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی اس طرح کے واقعات پیش آئے کہ کتنے ایسے واقعات ہیں کہ پیغمبروں کو شہید کر دیا ان کی قوم والوں نے، ستایا، بہت زیادہ تکلیفیں پہنچائیں. تو اس کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ کچھ ان کے ساتھ غلط یا وہ غلط ہے، ایسا نہیں ہوتا. جیسے کہ عام طور پر جب یہ خبر چلی تو لوگوں کے مائنڈ میں یہی آیا کہ بتاؤ ایسا حشر ہوا، تو یہ چیز مائنڈ میں بالکل بھی نہیں آنا چاہیے. غلط لوگوں سے جب پالا پڑے گا ہے نا، تو وہ سامنے والے نے غلط کیا ہے تو یہ اس کی شیطانیت ہی ہے. اب اس پر انشاءاللہ جب پولیس کی تحقیق آئے گی تو پتہ چلے گا یہ کیوں کیا گیا. بہرحال اس طرح کی حرکت انتہائی درجے کی گھٹیا ہے، خطرناک ہے، اور آئندہ کے لیے جو مردے دفن ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ایک بڑا خطرہ لاحق ہوتا ہے. اس پر کارروائی مکمل ہونا چاہیے. آپ لوگ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر ایسا ثواب ضرور کریں. جی مفتی صاحب، میں یہ کہہ رہا تھا، آپ جو یہ فرما رہے ہیں نا کہ کچھ لوگوں کے ذہنوں میں ایسے موقع پر یہ بات آتی ہے کہ شاید ایسا تو نہیں ہے کہ وہ کچھ غلط کرتے تھے جس کی وجہ سے یہ سب ہوا. تو اس پر میں یہ بات کہوں گا کہ رات ہمارے حضرت نے اپنے بیان میں قاری صاحب کی شخصیت پر بولتے ہوئے یہ بات کہی کہ 2 مہینے سے زیادہ کا وقت گزر چکا تھا اور جب قبر کھولی گئی اور یہ حادثہ پیش آیا تو دیکھا کہ قاری صاحب کا کفن بھی میلا نہیں ہوا تھا، بدن جوں کا تو سلامت تھا. تو ہم اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کتنی عظیم شخصیت کے مالک تھے اور کتنے نیک دل انسان تھے، اور اللہ کی نظروں میں ان کا کیا مقام اور کیا مرتبہ تھا. وہ ہے نا کہ زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، اور محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. پھر اس پر ہمارے حضرت نے ایک بات یہ بھی کہی، چونکہ جب یہ بات کہی جاتی ہے تو کسی کو یہ غلط فہمی ہو سکتی ہے کہ اگر قبر میں دفنائے جانے کے بعد کسی کا بدن ختم ہو جائے، اور ہوتا ہی ہے، مٹی کھا جاتی ہے اس کو، تو ایسا تو نہیں ہے کہ وہ آدمی غلط ہے. یہ ایک نیچرلٹی ہے جو ہونی ہی ہے سب کے ساتھ. لیکن اللہ تعالیٰ اس طریقے کی کرامتیں اپنے کچھ خاص بندوں کی ظاہر کرتے رہتے ہیں، اس لیے تاکہ ہم ان کی طرح نیک بننے کی کوشش کریں. مفتی صاحب نے جو میسیج دیا ہے وہ اہم ہے کہ ہم 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے قاری صاحب کے لیے ایصال ثواب کریں. اس لیے کہ حدیث شریف میں یہ آتا ہے کہ جو آدمی 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو اسے ثلث قرآن یعنی 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے. 3 مرتبہ ہم پڑھیں گے تو 30 پاروں کا ثواب ملے گا انشاءاللہ قاری صاحب کے لیے اور
دیگر مرحومین اور مرحومات کے لیے ایصال ثواب کریں، اور ہمارے لیے بھی آپ سب دعا کریں، خیریت سے ہمارا سفر ہو جائے۔ کل ملا کے یہ ہے کہ بہت اچھی چیز اگر ظاہر ہو جائے تو اسے اچھی چیزوں پر لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کچھ اچھا ان کے ساتھ کرنا چاہتا ہے، لیکن کچھ برا ہو جائے تو بہت جلدی سے، خاص طور پر جو اس دنیا سے چلا جائے، بدگمان بالکل ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ مجھے اصل میسج اس ویڈیو کے ذریعے دینا تھا۔ دعاؤں کی گزارش ہے، اس کلپ کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔